बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन ग्रामी, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जलीलुल कदर पैगंबर, हज़रत याकूब के बेटे, हज़रत इसहाक़ के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के परपोते हैं। आज हम आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और इनके भाइयों के बारे में बताएंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने 12 बेटों में सबसे ज़्यादा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को चाहते थे। न सिर्फ इसलिए कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इंतहाई हसीन व जमील और खूबी और लताफ़त का मुजस्मे पैकर थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की निगाहें जो सुरमाए नबूवत से मुनव्वर थी, यूसुफ़ की लोहे जबीं पर नूरे नबूवत की जलवाए फरमाइयाँ देख रही थी। हज़रत याकूब अपनी इस रोज़ अफ़ज़ो मोहब्बत के साथ ये भी महसूस करते थे कि यूसुफ़ के 10 अलाती और बड़े भाई यूसुफ़ से बुग़्ज़ व हसद रखते हैं और यूसुफ़ इन्हें एक आँख नहीं पाता। इसलिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने, जो अभी कम सिन थे, अपना ये ख्वाब के 11 सितारे, सूरज और चाँद मेरे सामने झुके हुए हैं, शफ़ीक बाप से बयान फरमाया। तो आपने ख्वाब की ताबीर बताने से पेशतर ये नसीहत फरमाई कि बेटा, अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से ना कह बैठना, वरना वो तेरे हक़ में कोई दुश्मनी की चाल चलेंगे। अल्लाह ताला तुझे बरगज़ीदा करके दीनियों दुनियावी नेमतों से सरफराज फरमाएगा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों के सीने में बुग़्ज़ व हसद की आग बरकती रही। आखिर सब ने मिलकर मशवरा किया कि यूसुफ़ को कत्ल कर दो या किसी दूर दराज सरज़मीन में फेंक दो, ताकि बाप की तमाम तर तवज्जुहात इन्हें हासिल हो जाए। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों में से एक भाई, जिसका नाम यहूदा था, कत्ल यूसुफ़ की मुखालफत की और ये मशवरा दिया कि यूसुफ़ को कत्ल करने के बजाय खुश्क और अंधेरे कुएं के अंदर डाल दो ताकि कोई मुसाफिर ही ले जाए। इस तरह हमारा मकसद भी हल हो जाएगा और हमारी गर्दनों पर खूने नाहक का गुनाह भी ना होगा। मशवरा करके बाप के पास आए और ये ख्वाहिश की, आप यूसुफ़ को हमारे साथ जंगल की सैर को भेज दें ताकि वहाँ खूब खाकर खेल कर अपना जी खुश करे। बाप ने इनकार किया और कहा कि मुझे ख़तरा है कि तुम्हारी बेखबरी व गफलत में कहीं बेरिया यूसुफ़ को अपना लुक़मा ना बना ले। कहने लगे, वाह, हम जैसे ज़ोर आवरों के होते हुए क्या ऐसा हो सकता है। गर्ज़ ये कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को फ़रेब देने में कामयाब हो गए और हस्बे मशवरा यूसुफ़ को जंगल में ले जाकर अंधेरे और खुश्क कुएं में डाल दिया। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई शाम को यूसुफ़ का कुर्ता खून आलूद किए हुए रोते पीटते बाप के पास आए। मुत्तफ़िक आवाज़ होकर बोले, हम दौर बाग का मुकाबला करने लगे और यूसुफ़ को अपने सामान के पास छोड़ दिया था कि भेड़िया इसे खा गया। वाक़या यही है, अगरचे हम ये भी महसूस करते हैं कि आप हमारी बात पर यकीन ना करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम गलत कहते हो, यूसुफ़ को भेड़िए ने नहीं खाया है, ये तुम्हारा गढ़ा हुआ झूठ है। ताहम मुझ जैसे इंसान का काम तो सब्र जमील इख्तियार करना है। इधर मदियानियों का एक काफ़िला मिस्र को जाता हुआ चाह यूसुफ़ी के करीब उतरा और इन्होंने एक शख्स को पानी लाने के लिए भेजा। इसने कुएं में डोल डाला। हज़रत यूसुफ़ ने यह समझा कि शायद मेरे भाइयों को मुझ पर रहम आ गया है, इसलिए रस्सी पकड़ के लटक गए। मुसाफिर ने जाग कर जब इस पैकर के हुस्न जमाल पर नज़र डाली
تو فرط مسرت میں پکار اٹھا، کتنی خوش نصیبی ہے کہ یہ در یکتا ہاتھ لگا۔ آدھی رات کے بعد جب یوسف کے بھائی یوسف کو دیکھنے گئے تو یوسف کو قافلے والوں کے پاس پا کر چاندی کے تقریباً 94 درہم میں یوسف کو قافلے والوں کے ہاتھ فرخوت کر ڈالا، اور قافلے والوں نے مصر جا کر مصر کے ایک اعلیٰ افسر پھوتیگار عزیز مصر کے ہاتھ بیچ دیا، اور یوسف بڑی آن بان اور اعزاز و کرم کے ساتھ عزیز کے ہاں رہنے لگے۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یوسف اپنی جوانی کو پہنچے۔ یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال عزیز مصر کی اہلیہ زلیخا کے صبر و سکون کو خاطر کرنے کے لیے کافی تھا، چنانچہ وہ 1000 جان سے ان پر فدا ہو گئی اور ناز و ادا کے وار یوسف پر کرنے شروع کر دیے، مگر یوسف علیہ السلام پر کوئی اثر نہ ہوا۔ عورت کے جب تمام وار خالی گئے تو وہ جامعہ حیا سے بالکل باہر آ گئی، اور ایک روز محل کے تمام دروازے نہایت مضبوطی سے بند کر کے یوسف کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کی۔ یوسف نے جواب دیا، خدا کی پناہ، میں بے حیائی کا ارتکاب نہیں کر سکتا۔ جس خدا نے مجھے عزت و آبرو کی زندگی بخشی، مجھ جیسے غریب الوطن کو کیسر شاہی میں بسایا اور مجھ کو اپنے انعامات و کرامات سے نوازا، یہ کیسے ممکن ہے کہ میں اس کی نافرمانی کر کے خود اپنے اوپر ستم کروں؟ یقیناً ایسے بد نصیب پر فلاح و کامرانی کی راہیں بند ہو جاتی ہیں۔ اس عورت نے اپنی کرنی میں کوئی کسر تو نہ چھوڑی تھی، اور وہ ہر طرح سے یوسف کے ساتھ برے ارادے پر تلی ہوئی تھی، مگر حضرت یوسف پر یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تھا، اور اسی کی ادا کرتا عصمت نبوت برہان رب تھی کہ جس نے حضرت یوسف کو ہر قسم کی لغزش سے محفوظ رکھا، ورنہ اگر اس دلیل خداوندی اور برہان ربانی کا معاشی مشاہدہ کیے ہوئے نہ ہوتے تو عورت کے فریب سے بچ کے نکلنا بہت مشکل تھا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ اس عورت پر میری کسی بھی نصیحت کا کچھ اثر نہیں ہوتا اور یہ ہوس میں سرشار ہے، تو اپنی جان بچانے کے لیے دروازے کی طرف بھاگے۔ عورت نے تعاقب کیا، یوسف کا پچھلا دامن ہاتھ میں آ گیا، کھینچ کر اسے تار تار کر دیا۔ اسی باغ دور میں دونوں دروازے پر پہنچ گئے، دیکھتے کیا ہیں کہ دروازے پر عزیز موجود ہے۔ عورت نے اپنی چالاکی سے کام لیتے ہوئے اپنی خطا کو چھپانے کی خاطر فوراً بات بنائی کہ جو شخص تیری بیوی کے ساتھ فعل و بد کا ارادہ کرے، اس کی سزا یہی ہو سکتی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے یا کوئی دردناک سزا دی جائے۔ یوسف نے اپنی بے گناہی ظاہر کی اور عورت کا قصور بتایا۔ عزیز اس معاملے میں حیران ہوا، مگر خود اس عورت کے ایک رشتہ دار نے یوسف کی گواہی دی اور دلیل یہ پیش کی کہ یوسف کا کرتا دیکھو، اگر آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے اور یوسف جھوٹے، اور پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت جھوٹی اور یوسف علیہ السلام سچے۔ عزیز نے جب یوسف علیہ السلام کا کرتا دیکھا تو یوسف علیہ السلام کی بے گناہی اور عورت کے جرم کا قطعی یقین کر لیا، اور یہ کہا کہ تم عورتوں کی مکاریوں میں سے یہ ایک مکاری ہے، اور تمہاری مکاریاں بڑی سخت ہیں۔ یوسف سے درگزر کی درخواست کی۔ یہ خبر شہر کی دوسری امیرزادیوں کو بھی پہنچی تو انہوں نے عزیز کی بیوی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، جس سے ان کا اصل مقصد یہ تھا کہ اس طرح در غلام کو کسی صورت ہم بھی دیکھیں۔ عزیز کی بیوی نے ان مکاری کی باتیں سن کر انہیں اپنے ہاں بلاوا بھیجا اور ان کی ضیافت کے لیے مسندرے آراستہ کیے، اور حسب دستور ہر ایک کو ایک ایک چھڑی پیش کر دی گئی کہ کھانے کے کام آئے۔ پھر اچانک عزیز کی بیوی نے یوسف کو ان کے سامنے بلا لیا۔ تانا زن عورتیں حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن جمال سے حیران ہو کر رہ گئیں اور بے خودی میں پھلوں کے بجائے اپنے ہاتھ کاٹ لیے، اور یہ کہہ اٹھی، خدا کی قسم، یہ انسان نہیں، یہ تو کوئی مقدس فرشتہ ہے۔ عزیز کی بیوی بولی، یہی وہ غارت گر صبر و شکیب ہے جس کے بارے میں تم نے مجھے تانے دیے۔ یقیناً میں نے اسے پھسلایا، مگر ظالم کسی طرح قابو میں نہ آیا، اور اب صاف صاف کہہ دیتی ہوں
اگر اس نے میری بات نہ مانی تو قید میں ڈال دیا جائے گا۔ یوسف نے یہ سن کر بارگاہ الہی میں یہ عرض کیا، اے میرے پروردگار، اگر تو نے میری مدد نہ کی اور ان کی مکاریوں کے جال سے نہ بچایا تو ہو سکتا ہے کہ میں ان کی طرف مائل ہو کر نادانوں میں سے ہو جاؤں۔ اس فتنے کی بانسبت جس کی طرف یہ عورتیں دعوت دے رہی ہیں، قید خانہ زیادہ بہتر ہے۔ ناظرین کرام، واقعے کا باقیہ حصہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔